ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کے بطور قائد حزب اختلاف پی ٹی اے ارکان کے تحفظات منظور کر لیے گئے اور اب تبدیلی کی صورت میں عمران خان اپوزیشن لیڈر ہوں گے۔ کچھ روز پہلے پی ٹی اے کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جس میں پی ٹی اے ایم این ایس نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی دوڑ میں شامل پارٹی کے نائب صدر شاہ محمود قریشی پر شدید تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ تاہم اب فیصلہ ہو گیا کہ پارلیمنٹ میں کوئی تبدیلی کی صورت پیدا ہوئی تو اپوزیشن لیڈر عمران خان ہی ہوں گے اور شاہ محمود قریشی قائد حزب اختلاف کی دوڑ سے باہر ہو گئے ہیں۔